بس ہم نے تو تقریباً 3:02 سے اچانک جھٹکا آیا, بڑا زبردست جھٹکا آیا تھا. یہ 97 میں بھی جھٹکا آیا لیکن اس سے بہت زیادہ شدید تھا. تو اس ٹائم ہم باغ مطلب نکلے, کوئی گر پڑا کوئی کس طرح, بہرحال ہمارے مالے میں مطلب مکانات بھی گر گئے, نقصانات بھی ہوئے, بہت مالی نقصان, جانی بھی بہت ہوئے. آپ کو بہتر معلوم ہوگا بہت شدید زلزلہ تھا, بہت شدید جھٹکا تھا.